Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tamam tarif ya Allah Rabbul Alamin ke liye hain jisne hame aaj zamane ki taufeeq ata farmayi. Durud o salam o Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam par jisne ye deen hum tak pahunchaya. Hum aapke samne kuch Qurani duaen pesh karna chahte hain. Hame umeed hai ki aap inhe gaur se sunenge aur un par amal karenge. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم علم ذات کے لئے دعا رب زدنی علما اے میرے رب مجھے علم زیادتی عطا فرما سورة الطہ آیت نمبر 114 ماں باپ کے لئے دعا رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا اے میرے رب میرے والد پر رحم فرما جس طرح انہوں نے بچپن میں میری پرورش کی سورة البنی اسرائیل آیت نمبر 24 بیماری سے شفا یاب ہونے کے لئے ایوب علیہ السلام کی دعا مسنی ذر وانت ارحم الراحمین مجھے تکلیف پہنچی ہے آ تو رحم کرنے والوں میں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے سورة الانبیاء آیت نمبر 83 مصائب اور مشکلات سے نجات حاصل کرنے کے لئے یونس علیہ السلام کی دعا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین تیرے سوا کوئی حقیقی معبود نہیں تو تمام عیوب سے پاک ہے بے شک میں قصوروار ہوں سورۃ الانبیاء آیت نمبر 87 ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اے ہمارے رب ہم نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا اور اگر تو ہمیں نہیں بخشے گا اور ہم پر رحم نہیں کرے گا تو ہم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے سورۃ الاعراف آیت نمبر 23 اہل و عیال کے لیے ابراہیم علیہ السلام کی دعا رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا اے میرے رب مجھے اور میرے اہل وال کو نماز قائم کرنے والا بنا دے اے ہمارے رب میری دعا قبول فرما سورۃ ابراہیم آیت نمبر 40 والدین ممنوع اور خود کی مغفرت کے لیے ابراہیم علیہ السلام کی دعا ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اے ہمارے رب مجھے اور میرے والدین اور مومن کو بخش دے جس دن کی قیامت قائم ہوگی سورۃ ابراہیم آیت نمبر 41 کام میں آسانی پیدا کرنے اور بات میں اثر پیدا کرنے کے لیے موسیٰ علیہ السلام کی دعا رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اے میرے رب میرا سینہ کشادہ کر دے اور میرا کام آسان کر دے اور میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ لوگ میرے بات سنو سمجھ سکے شیطان کے شر سے بچنے کی دعا رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب ان يحضرون اے میرے رب میں شیطان کی چھ چھا سے تیری پناہ میں آتا ہوں اور اس بات پہ بھی میں تیری پناہ میں آتا ہوں کہ وہ میرے قریب آئے سورۃ المؤمنون آیت نمبر 97-98 رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر اے میرے رب جو بھی بلائے تم مجھ پر اتارے میں اس کا محتاج ہوں سورۃ القصص آیت نمبر 24 طلب اولاد کے لیے زکریا علیہ السلام کی دعا رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین اے میرے رب مجھے تنہا نہ چھوڑ اور تو سب سے بہتر وارث ہے سورۃ الانبیاء آیت نمبر 89 نیک اولاد کے لیے دعا رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبۃ انک سمیع الدعاء اے میرے رب مجھے اپنی قدرت سے نیک اولاد عطا فرما یقینا تو دعا سننے والا ہے سورۃ آل عمران آیت نمبر 38 من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين وجعلنا
للمتقين إماما. اے ہمارے رب ہماری بیوی اور بچوں کی طرف سے ہمیں آنکھوں کی ٹھنڈک عنایت فرما اور ہمیں پرہیزگاروں کا امام بنا. سورۃ الفرقان آیت نمبر 74. اللہ کی مدد چاہنے اور دشمنوں کے شر سے محفوظ رہنے کی دعا. حسبی اللہ لا الہ الا ہوا توکلت وہو رب العرش العظیم. میرے لیے اللہ ہی کافی ہے, اس کے سوا کوئی حقیقی معبود نہیں, اسی پر میں نے بھروسہ کیا ہے اور وہ عرش العظیم کا رب ہے. سورۃ التوبہ آیت نمبر 129. باقی وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.